بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الآكلة إلى قصعتها. قيل: يا رسول الله، أمن قلة نحن يومئذ؟ قال: لا، بل أنتم كثيرون، ولكنكم غثاء كغثاء السيل أو التمر، ولينجعن الله من صدور عدوكم المهابة، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. قيل: يا رسول الله، وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يذهبون الصالحون الأول فالأول، وتبقى حفالة كحفالة الشعير أو التمر، لا يباليهم الله بالها. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، دنیا کے اندر ہر چیز کی کچھ نہ کچھ علامات ہوتی ہیں، کچھ نشانیاں ہوتی ہیں. کہیں مہک آئے تو معلوم ہوتا ہے کہ باغیچہ، کچھ پھول، گلستان، بوستان جو ہے وہ نزدیک ہے. کہیں سے دھواں اٹھتا ہوا نظر آئے تو کس بات کی نشانی ہوتی ہے؟ کہ آگ لگی ہوئی ہے. بادل گھنے ہو جائیں، گرج چمک شروع ہو جائے تو یہ کس بات کی نشانی ہوتی ہے؟ کہ بارش ہونے والی ہے. کچھ نہ کچھ علامات اللہ رب العزت نے ہر چیز کی رکھی ہے. قیامت کی بھی اللہ رب العزت نے بہت سی علامتیں بیان فرمائی ہیں. قرآن پاک میں بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری قیامت کی چھوٹی اور بڑی نشانیاں بیان فرمائی ہیں. لینے میں تو نہیں ہے زکات کو اگر تو آباد ہوتے ہیں، آباد کا خیانت کرنا یہ بھی قیامت کی نشانی ہے. پہلے زمانوں کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قصہ بیان فرمایا ایک آدمی نے دوسرے سے کچھ ادھار کو سامان لیا، تو نے کہا اس کے اوپر گواہ گواہ اللہ کی ذات اور کفیل کفالت بھی اللہ ہے، اللہ میرا کفیل ہو رہا ہے، اللہ ہے اس پر گواہ ہو رہا ہے کہ میں نے تجھے دیا ہے وہ بھی اللہ ہے، کہ فلاں فلاں وقت کے اندر میں تجھے تیری چیز واپس کر دوں. اب وہ دریا کے سب دریا اس پر رہتا تھا، اب جب وہ تاریخ آئی اس تاریخ میں دریا کے اندر جھنڈ ہو گیا اور جب وہ سمندر بھی اس طرف رہتا تھا وہ حصہ تھا اس پانی کے اندر وہ میادی تھی، مثلاً پانی کے اندر وہ میادی تھی. اب اس نے دیکھا کوئی کشتی بھی جو ہے نا پار جانے کے لیے اتنی تیار نہیں ہے، وہ کشتی نہیں ہے. اب امانت کے لوٹانے کا وقت آ گیا. اب اس نے کیا کیا، ایک لکڑی اس کو اندر سے صاف کیا، اس نے اس کو خالی کیا خلے دار، اس کے اندر اس نے جو تراکم کا دلا کیسے تھے وہ امانت تھی وہ اس کے اندر رکھا اور اس کو بند کیا اور سمندر کے اندر ڈال دیا کہ یا اللہ میں تو اس تک جا نہیں سکتا، پانی کے اندر دنیا نہیں ہے، تو یہ میری امانت ہے، آپ اس تک پہنچا دیجیے. یہ کہہ کر اس نے لکڑی اس کے اندر ڈال دی. اب اتنا اسی تاریخ کو دوسرا جو جس سے امانت نہیں تھی پیسے لیے تو وہ بھی آیا، وہ سارا دن انتظار کرتا تھا، میرے کوئی کشتی نہیں آئی آج، وہ بندہ بھی نہیں آیا، پھر وہ ڈوبنا جائے تو جاتے جاتے اس نے دیکھ لیے کہ لکڑی کا نا ٹکڑا ہے، مطلب چلو میں کسی کو لے کے چلتا ہوں،
चला लेंगे आप आ जाएंगे। सुखा के उसको जला दो और जब उसको तोड़ उसको जला दो काटा और उसको जब उसको खोला लकड़ी को उसके अंदर से जो धोखा भी निकला और तरह पैसे भी निकल रहे और जब तूफान थमा तो वो आदमी उतने पैसे लेकर आ और कहा कि भाई कि मैं इस तरह तूफान की वजह से नहीं आ सका था, ये तो अपनी अमानत की है। मैंने कहा भाई तो आपने अमानत में भिजवाई थी लकड़ी के जरिए से वल्लाह तुझे पहुँचा। पहले लोग ऐसे होते थे और किसी के दो लोग आपस में अमल है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब अगर आपके बचपन में सुना रहे हैं तो ऐसे करते हैं माँ बाप की नाफरमानी करना क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है। शादी हो गई अब नई नवेली बीवी और सामने खालिद के साथ ही हो गया माँ ने हम भी भी कर दी और उसके मुँह में बोल तो बीवी तो वो बोल रहे थे इधर बोल रहे थे चुप करा नहीं नहीं मेरी माँ है माँ। सबसे ज्यादा जो हम मर्द हैं सबसे ज्यादा हमारे पर हक हमारी माँ है। माँ के पैरों के नीचे जन्नत है अब माँ के पैरों के नीचे जन्नत नहीं है। माँ की खिदमत करके अपने लिए जन्नत का मकाम माँ की खिदमत करके अपने लिए जन्नत के अंदर जन्नत का मकाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के मौके पर तशरीफ ले गए तो एक सहाबी उनकी कुरान पाक की तिलावत करने की आवाज जन्नत के अंदर पहुंच रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तो मदीना में है इसकी आवाज इसकी जन्नत के अंदर कैसे आ रही है। माँ की ऐसी खिदमत की है कि जब भी ये कुरान दुनिया में पढ़ते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत सारी जन्नत वालों को तो माँ की खिदमत करता है। जो माँ हर जो मोबाइल का मोबाइल आज ये सारी होते हुए भी आज सारा दिन काम पर है सारा दिन हम पढ़ने के लिए गए हुए हैं और बात के लिए दुकानों पर अपनी फैक्ट्री में मिलों में अपने कारोबार में मसरूफ है। अब जब वापसी में थोड़ा सा वक्त होता है घर में आकर उसके अंदर हम मोबाइल लेकर अब माँ भी देखती है बाप भी देखता है सारा दिन काम किया है पढ़ गया थोड़ा बैठा होगा चलो आपको खिदमत की जरूरत है वालिद साहब को खिदमत की जरूरत है माँ बाप की दुआओं से इंसान मदद मांगता है अपनी अपनी मेहनत से लेकर कई बार कई बार क्या कह रही है मूसा अलैहि सलाम जन्नत के अंदर हर नबी का कोई ना कोई हवाली है साथी मूसा अलैहि सलाम ने सलाह दी मुझे अल्लाह जन्नत में मेरा हवाली को आपने फरमाया फलां कसाई के अंदर आपका हवाली कसाई के अंदर हवाली है। अब उसके बाद कहते हैं भाई अमल देखने के लिए कि मैं एक रात आपके पास ठहरना चाहता हूँ ठीक है मैं थोड़ा सा काम वगैरह तो सारे शुरू करते हैं जाते हुए थोड़ा सा कोच उसने साथ नहीं दिया घर गया तेरे पे पूरी अम्मा है चाहिए तो उम्र एक बहरा हुए औरत है उसने अपने बेटे ने अपनी माँ का मुँह हाथ साफ कराया खाना पकाया फिर डूब में बना बना के अपने हाथ से अपनी माँ को दिया अब्बा जी पैसे दे रहे अब्बा जी खिदमत कर रहे पापा पापा कह रहे बड़ा पसंद आता है अब्बा जी जरा काम से रिटायर हो जाए जवाब का जरा खिदमत अगर से कभी बात हो जाए बात के रवैये बदल माँ को खिला रहा है खाना तो फिर थोड़ा सा कुछ बोली तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये तेरी माँ तुझे क्या कह रही है उन्हें नहीं उसे नहीं पता था ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम है। उन्होंने कहा मेरी अम्मा बेचारी अब ज़ईफुल उमर है ये बात ऐसी करती है मेरी तो समझ में नहीं आती ये कहती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुझे जन्नत में मूसा का साथी ये नहीं कहा तुझे अल्लाह महल दे दे ये नहीं कहा तुझे अल्लाह पैसे दे दे सभी दे दिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुझे जन्नत में मूसा का साथी बनाए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं मूसा हूँ
مجھے ہی اللہ رب العزت نے بتلایا ہے, فرمایا ہے کہ آپ جنت میں میرے ساتھی ہیں. عبد الرحمن سدیس مدذل ہوں, شیخ عبد الرحمن سدیس 18 سال تک حرم میں جا کے ان کی والدہ دعا کرتے رہے, یا اللہ میرے بیٹے کو امام کعبہ بنا دے, یا اللہ اب بنائے کہ نہیں بنائے. تو ماؤں کی دعا ایک ہے کہ ماں باپ کو ستانا, تنگ کرنا, کوئی مشکل آنے پھر ان سے کہنا بڑی طرح دعا کرنا, بڑی طرح دعا کرنا, وہ دعا ماں باپ پھر بھی دعا کرتے ہیں, لیکن جو اطاعت اور فرما اندر سے نکلتی ہے نا وہ اصل میں رنگ لاتی ہے. ماں باپ کو ستانا, تنگ کرنا, عید کے دن نزدیک آ رہے ہیں, بیوی کو بعد میں پیسے دو عید کی تیاری کے لیے, بچوں کی تیاری کے لیے, یا ان کے کپڑے تو بعد میں لے کر آؤ, پہلے 10,000 15,000 20,000 ماں کے ہاتھ پر رکھا. مری ماں مالدار ہے, والد صاحب ہیں ماشاء اللہ, لیکن پھر بھی پیسے رکھو ماں کے ہاتھ میں, جائیں آپ اپنی مرضی کے کپڑے خریدو, والد صاحب کے لیے میں آپ کے ساتھ میں آپ کو لے کے چلتا ہوں, آپ میرے ساتھ چلیں اپنی مرضی کا کپڑے خریدیں, جوتا لیں والد صاحب کے لیے بھی لیں, جوتا لیں, پرفیوم والد صاحب کے لیے, کوئی خوشبو جو پسند کرتے ہیں. یہ میرے بھائیوں خدمت, خدمت آج ہم جیسا کریں گے کل ہماری اولادیں ہمارے ساتھ ویسے ہی کریں گے. شراب بہت بڑی جو ہے نا, آپ نے فرمایا شرب الخمر, شراب پی جائیں گے تو شراب کو بعض اوقات انسان پیتا نہیں ہے لیکن دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے پی لیتا ہے. جس نے شراب پی اور اس پر توبہ نہ کی, کل اللہ رب العزت اس کو حمیم بلائیں گے, جہنم کے گٹروں سے پیپ اور خون اور گند جو جمع ہوگا نا وہ ابلتا ہوا اللہ رب العزت کل اس کو پلائیں گے. شراب نہیں پینی, کبھی بھی پیسہ آلے ریشم نہیں پہننا, ماں کو دور کرنا, بیوی کو نزدیک کرنا, باپ کو دور کرنا, دوست کو نزدیک کرنا, ایسا نہ ہو. اور کبھی دنیا کی باتیں مسجد کے اندر نہیں کرنا. اب شروع ہو گیا ہے مسجد کے اندر, بعض مساجد کے اندر خاموشی ہے, بعض مساجد کے اندر لوگ باتیں کرنے لگے ہیں تو آواز سے بات کر, آواز سے بات کرتے ہیں. صحابہ کرام کے زمانے کے اندر کوئی کسی کو آواز نہیں دیتا تھا, کینکر پڑی ہوتی تھی, کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنا تو اٹھا کے اس کے پاس آہستہ سے وہ دیکھتے کون بلا رہا ہے تو کوئی بات نہیں کرتا. دنیا کے اندر دنیاوی بات مسجد کے اندر کرنا یہ نیکیوں کو کھا جاتا ہے. ایسے آگ لگ گئی نیکیوں کو, جس طرح خشک لکڑی کو آگ لگانے سے ختم ہو جاتی ہے نا, دنیا کی دنیاوی باتیں مسجد کے اندر کرنا اس سے ذرا ختم ہو جاتا ہے. یہ قیامت کی نشانی ہے, وقت قریب آ جائے گی, وقت قریب ہو جائے گی. جمعہ پھر جمعہ پھر جمعہ آ رہا ہے, ابھی رمضان, عید, بڑی عید, پھر محرم, پھر ایک دم پھر رمضان شریف آ رہا ہے. آپ نے فرمایا زمانے قریب ہو جائیں گے, عمریں کم ہو جائیں گی. اب یہ جس نے 30 سال گزار لی نا عمر, اس نے اپنی زندگی کا متعین آدھا حصہ گزار, امت کی عمریں جو ہے نا 60-70 سال کے درمیان میں ہیں, کم ہی لوگ ہیں اسے اوپر جائیں گے. ہم جوان والوں کی عمریں دیکھتے ہیں, بات دوسرے اب بھائیو آخری زمانے میں ہم جا رہے ہیں, عمریں کم ہیں تو 30 جس کی ہوگی اس کی تو متعین آدھی گزر گئی ہے, آگے کا میرے بھائیو پتہ نہیں ہے. تو دین کی طرف آ جائیں, وقت کے اندر برکت نہیں, پیسے کے اندر برکت نہیں ہے, زمانے کے اندر برکت نہیں ہے, یہ قرب قیامت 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 ہے. ایک وقت آئے گا قومیں تمہارے پر مجتمع ہو کر ایسے چڑھائی کریں گی, ایسے ایک دوسرے کو بلائیں گی. پھر اس طرح جب کھانا کھل جاتا ہے نا تو لوگ ایک دوسرے کو دعوے دیتے ہیں, بھائی آ جائیں آپ, آ جائیں کھانا کھا لیں. تو اس طرح سے لوگ قومیں تمہیں ختم کرنے کے لیے دوڑیں گے, آئیں گی, اکٹھی ہو جائیں گی. من قلت نحن يومئذ, اے اللہ کے رسول, یا اس زمانے میں ہماری تعداد اتنی کم ہو جائے گی کہ لوگ ہمیں اس طرح جو ہے نا ختم کرنے کے لیے اکٹھے ہو جائیں. آپ نے فرمایا نہیں, کثیرون, بل انتم کثیرون. آپ فرما رہے ہیں تمہاری تعداد اس زمانے میں بہت زیادہ ہوگی. ولکن لکم غصا, ان کا غصہ اس سید اب التمر, اس طرح ردی کھجوریں ہوتی ہیں, یا جس طرح سیلاب کی جھاگ یا تن کے ہوتے ہیں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی, اس طرح تمہاری قدر و قیمت نہیں ہوگی.
وَلَيَغْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَحَنَ, تمہارے دلوں کے اندر اللہ رب العزت وہن کو پیدا کر دے گا, دلوں کے اندر کمزوریاں آ جائیں گی. اے اللہ کے رسول, وہن کیا ہے؟ حب الدنیا وکراہیت الموت, تم دنیا سے محبت کرنے لگو گے اور موت سے تم نفرت کرنے لگو گے. تو یہ دنیا سے محبت آخرت کی نفرت, جب دنیا سے محبت ہوگی تو پھر میرے بھائیوں مرنے کو جی نہیں چاہیے گا, اور جب دنیا سے محبت ہوگی اللہ کے نام پہ جان دینے کو جی نہیں چاہیے گا, نام پہ جان دینے کو جی نہیں چاہیے گا. تو یہ سبب ہے, آپ نے فرمایا دنیا سے تم محبت کرو گے, آخرت سے تم نفرت کرو گے, تو ساری کی ساری, یہ سبب نہیں فرمایا تمہارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہوگی, جدید ٹیکنالوجی نہیں ہوگی, تمہارے پاس جو ہے نا میزائل سسٹم نہیں ہوگا, تمہارے پاس اسلحہ نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا کثیرون, کثیرون کے اندر سب چیزیں آ گئیں کہ سب کچھ تمہارے پاس ہے, تعداد بھی ہے سب, لیکن اس کے باوجود سارے کا سارا باطل تمہیں ختم کرنے کے لیے مشتمل ہوگا. آج دیکھ لو میرے بھائیوں, ساری دنیا کے اندر جو ہے نا پٹائی ہو رہی ہے, ساری دنیا کے اندر مسلمان جو ہے نا پس رہا ہے, مشکل کا وقت ہے. آج اللہ رب العزت نے ہمیں اگر سکون سے رکھا ہے, ہم اپنی مرضی سے کھا سکتے ہیں, پی سکتے ہیں, اللہ اللہ کے رسول کا نام لے سکتے ہیں, بیان کر سکتے ہیں, گشت کر سکتے ہیں, دعوت دے سکتے ہیں, اسلامی شاعر پر ہم آزادی کے ساتھ, آسانی کے ساتھ جو ہے نا ان کو پر زندگی گزار سکتے ہیں. ساری دنیا کے اندر اس طرح نہیں ہے. مسلمان ہندوستان کے اندر کیا کہا جا رہا ہے, کہو جے شیرام, پتہ نہیں اس کا کیا مطلب ہوتا ہے, کہ بتوں کی تعظیم کے اندر لوگوں سے جو ہے نا زبردستی مسلمانوں سے جملے نکلوا جا رہے ہیں, انہیں مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے. ساری دنیا کا باطل خاموش, ساری دنیا کا میڈیا خاموش, غزہ پہ بمباری ہے, اور کس طرح خوبصورت ہستی بستی بستیاں جو ہے نا وہ ویران کھنڈرات میں ایک منٹ کے اندر, چند منٹوں کے اندر جو ہے نا وہ تبدیل ہو رہی ہیں. کرے عراق, فلسطین, پاکستان, کتنا مسئلہ ہے. ہم یہ قرب قیامت ہے, قیامت کی ساری چھوٹی چھوٹی نشانیاں پوری ہیں, بڑی نشانیوں کے ظہور کا انتظار ہے. کب دجال آئے, کب عیسیٰ علیہ السلام آئے, اس کے بعد یاجوج ماجوج ہیں, مغرب سے جو ہے نا سورج کا طلوع ہونا ہے, مختلف نشانیاں ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے میرے بھائیوں ہم پناہ مانگیں اور شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں سہولت میں رکھا ہوا ہے, اور جہاں جہاں دنیا کے اندر مسلمان پریشانی میں ہیں, مسائل میں ہیں, ہم ان کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھیں, ان کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھیں, ان کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھیں, ان کے لیے ہم دعا کریں, مالی مدد کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اور کسی بھی ایسی نافرمانی کے اندر ہم نہ لگیں کہ پریشانی ہے یہ مسائل ہماری طرف, نمائشیں ہماری طرف جو ہے نا متوجہ ہو جائیں. اس کے لیے میرے بھائیو اپنی ذات سے جو ہے نا ہم مانی نہ ہو, اللہ کی فرما برداری ہو. آپ نے فرمایا تھا کہ وقت آئے گا یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا, یمسی مومنا ویصبح کافرا, یبیع دینہ بعرض من الدنیا. صبح کو انسان مومن ہوگا, شام کو کافر, شام کو مومن ہوگا, صبح کافر ہوگا, ٹکے ٹکے پر اپنا دین بیچ دے. کس طرح ہمارے مسلمان پاکستانی دوست ہیں, ہمارے بھائی ہیں, جا کر باہر شراب سرو کرتے ہیں, ہوٹلوں میں شراب دے رہے ہیں, پلا رہے ہیں, ویٹر بنے ہوئے ہیں, خنزیر کا گوشت پیش کر رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے پیسوں پر. آپ نے فرمایا چنٹکوں پر جو ہے نا اپنا دین بیچ لے. جتنا اعمال, جتنے اعمال ہوں گے اتنا ایمان بنے گا, اور جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی اس زمانے کے اندر جو ہے نا میں اور آپ اپنے آپ کو بچا سکیں گے. اعمال نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے, ایمان نہیں ہے تو خطرے والی بات ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. واخر دعوانا.